میت کے مال کو جو وارثوں کی طرف منتقل ہوتا ہے میراث اور کہتے ہیں۔ اس کو ترکہ بھی کہا جاتا ہے ترکہ کا لفظ ترکہ سے ہے جس کا معنی ہے چھوڑ جانا مال متروکہ کا کیا معنی ہے کہ ایک شخص جو خود مر گیا اور اپنے پیچھے مال چھوڑ گیا چھوڑا ہوا مال مال متروکہ کا معنی چھوڑا ہوا مال یعنی مرنے کے بعد دنیا میں چھوڑا ہوا وراثت کی تقسیم کے علم کو اسلام میں علم الفرائض اور علم المیراث کہا جاتا ہے یعنی یہ علم جاننا بھی ضروری ہے اور فرض کی حد تک ضروری ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علم الفرائض اور قرآن خود سیکھو اور اوروں کو سکھلاؤ اس لیے کہ میں وفات پانے والا ہوں یعنی اس علم کا درجہ کس کے برابر رکھا قرآن کے سیکھنے اور سکھانے کے برابر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علم تین ہیں ان کے سوا جو کچھ ہے وہ زائد ہے نمبر ایک آیات محکمات کا علم نمبر دو سنت قائمہ اور نمبر تین انصاف کے ساتھ ورثے کی تقسیم اس سے یہ بھی اندازہ ہوتا ہے کہ اسلام میں محض اخلاقیات پر ہی زور نہیں صرف یہ نہیں کہا نماز پڑھو اچھی طرح بات کرو بلکہ اس کے ساتھ ساتھ حقوق کی ادائیگی پر بھی بہت زور دیا گیا تو گویا علم المیراث یا علم الفرائض کا سیکھنا فرض کفایا ہے اگر مسلمانوں کے کسی گروہ میں چند لوگ اس علم کی تفصیلات سیکھ لیتے ہیں تو باقی بھی گناہگار نہیں ہوں گے باقیوں کی ذمہ داری بھی پوری ہو جائے گی اور اگر کوئی نہیں سیکھتا تو سب اجتماعی طور پر گناہگار ہوں گے اس لیے کچھ لوگوں کو اس کا ماہر بہرحال ہونا چاہیے تیسری بات یہ کہ میراث میں صرف مردوں کا حصہ نہیں ہوتا خواتین بھی اس کی حقدار ہوتی ہیں چوتھی بات یہ کہ کتاب و سنت میں جن وارثوں کے حصے مقرر کر دیے گئے ہیں ان کو زویل فروز کہتے ہیں زویل فروز کی ادائیگی کے بعد جو حصے بچ جاتے ہیں وہ اسبا کو ملتے ہیں این سواد بے ہے۔ اسبا میت کے قریب ترین رشتدار دار مرد کو کہتے ہیں جیسے چچا کے بیٹے وغیرہ تقسیم کے وقت سب سے پہلے اسبا اولاد سے دیکھا جائے گا پھر اوپر کی طرف سے پھر چچاؤں میں سے پھر ان کے بیٹوں میں سے وراثت زندگی میں تقسیم نہیں ہوتی وراثت مرنے کے بعد تقسیم ہوتی اس لیے اس کو ترکہ بھی کہتے ہیں نا ترکہ کا مطلب چھوڑی ہوئی چیز پھر یہ کہ جس کی وراثت تقسیم ہو رہی ہو اس کی موت کے وقت تمام ورثا کا زندہ ہونا ضروری ہے مرے ہوئے شخص کو وراثت میں سے حصہ نہیں دیا جاتا یا پھر اس کی اولاد کو وارث کا اگر میت کے فوراں بعد یا کچھ عرصے بعد انتقال ہو جائے تو بھی وہ وراثت کا حقدار ہوگا ٹھیک ہے نا مثلا باپ صویرے فوت ہوا اور بیٹا شام کو ہو گیا بعض وقت ایسا ہوتا ہے نا آپ کو معلوم ہے بعض وقت ایکسیڈنٹس ہوتا ہے تو یہاں تک دیکھا جاتا ہے کہ پہلے کون گیا اور بعد میں کون گیا کیونکہ اگر وہ باپ بیٹا ہو مثلا تو ایک دوسرے کا پھر حصہ دار ان کو بننا ہے ان کے مال میں سے کیونکہ اگر ایک شخص کی وفات کے بعد دوسرا فوت ہوتا ہے تو بعد میں فوت ہونے والا پہلے کا وارث بن جاتا ہے اور پھر اگرچہ وہ بھی فوت ہو جائے لیکن اس کے حصے کمال پھر اس کے آگے اولاد وغیرہ میں تقسیم ہو جائے گا میراث ہر حال میں تقسیم ہونی چاہیے خوات کم ہو یا زیادہ ہو وراثت کا قانون ہر قسم کے اموال پہ لاگو ہوگا خواہ موویبل پراپرٹی ہو یا اموویبل منقولہ جائیداد ہو یا غیر منقولہ جائیداد پھر اسی طرح تمام جائیداد سارا مال ساز و سامان سب کچھ تقسیم ہوگا کچھ بھی باقی نہ رکھا جائے گا چمچ پلیٹیں تک تقسیم ہوں گی وراثت مرنے کے فوراں بعد تقسیم ہونی چاہیے سوائے ایک صورت کے جب میت کی بیوی کے بچہ پیدا ہونے کا انتظار کیا جائے یعنی اگر ایک بچہ جو بھی پیدا نہیں ہوا تو ابھی ڈیٹرمن نہیں کیا جا سکتا لڑکی ہے یا لڑکا پھر اس سے حصوں میں تبدیلی ہو جائے گی اس لیے اس لیے میں انتظار ہو سکتا ہے ایک وارث دوسرے وارث سے اس کا حصہ خرید سکتا ہے جو شخص وراثت کی تقسیم اللہ کے مقرر کیے ہوئے حصوں کے مطابق نہیں کرے گا وہ جہنم کی آگ میں ہمیشہ رہے گا اور اسے رسوا کرنے والا عذاب ہوگا پھر وراثت کی تقسیم کا ایک اہم اصول یہ ہے کہ مال تمام حقداروں کو ملے تاکہ مال گردش کرے اور کسی ضرورت مند کی ضرورت کے مدد نظر صرف ایک فرد کے پاس نہ رہے بعضوں کا تقسیم اس لیے نہیں کرتے کہ مکان کرائے پر ہے ابھی بچے پڑھ رہے ہیں اس میں سے فلاں کو ملے بیوہ کے پاس صرف چھپانے کا ٹھکانہ نہیں اس لیے وہ اسی مکان میں رہتی رہے تو یہ نہیں ہونا چاہیے لے پالک بچوں یعنی ایڈاپٹڈ چائلڈ کا وراثت میں کوئی حصہ نہیں ہوتا ہاں وسیعت کی جا سکتی ہے اس کے لیے وہ بارش نہیں بن سکتا یا زندگی میں آپ اس کو ہبا کر دیں کچھ مردوں کے لیے اس مال میں حصہ ہے جو ماں باپ اور رشتہ داروں نے چھوڑا اور عورتوں کے لیے بھی اس مال میں حصہ ہے جو ماں باپ اور رشتہ داروں نے چھوڑا خواہ تھوڑا ہو یا بہت اور یہ حصہ اللہ کی طرف سے مقرر ہے نصیبم مفرودا یہ حصہ انسانوں کا مقرر کردہ نہیں اللہ کا مقرر کردہ ہے اور اس کے لیے بھی لفظ مفروضہ آیا ہے فرض کیا گیا یعنی اس حصے کی ادائیگی فرائض میں سے ہے تمہاری اپنی مرضی کی بات نہیں یہ اللہ کا حکم ہے یہاں پر انسانوں کے حقوق میں سے ایک بہت اہم حق کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے جہاں تک اللہ تعالی سے محبت کرنے کا تعلق ہے اللہ کی بندگی کرنے کا تعلق ہے تو دنیا کے تمام مذاہب میں اس کا ذکر ملتا ہے انسانوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو اس کی تعلیم بھی سب دیتے ہیں لیکن وہ اچھا سلوک کس طرح کرو انسانوں کے حقوق کیا ہیں کس کا حق کتنا ہے اس کی تفصیلات نہیں ملتی لیکن اسلام اس لحاظ سے دیگر مذاہب اور ادیان سے ممتاز ہے کہ اس میں حقوق العباد کی ادائیگی اور اس میں خاص طور پر مال متروک یعنی وراثت کے حق کی ادائیگی اس کی تاکید اللہ تعالیٰ نے خود فرمائی اس معاملے میں نہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار دیا گیا اور نہ ہی امت کے کسی اور فرد کو بلکہ یہ میزان اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ میں رکھی اور ہر ایک کے حصے خود مقرر کر دیے اور پھر نہ صرف یہ کہ حصے مقرر کیے بلکہ ان کی ادائیگی پر بھی زور دیا اور یہ کہہ کر کہ نصیب مفرودا یہ ایک حصہ ہے جو فرض کیا گیا ہے طے شدہ ہے اس معاملے میں یہ یاد رکھیے کہ اگر کوئی شخص دنیا میں کسی انسان کے حق کی ادائیگی میں کوتای کرتا ہے غفلت برتتا ہے یا اس کو ادا نہیں کرتا یا اللہ تعالی کی اس تقسیم کو درست نہیں سمجھتا یا اس تقسیم کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا یا اس فیصلے پر راضی نہیں ہوتا تو اس کی جواب دہی اسے قیامت کے دن کرنا ہوگی اور وہاں پر ادائیگی کس چیز سے ہوگی انسان کے اعمال سے اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح مسلم کی روایت ہے إِلَى أَهْلِهَا يَوْمَ الحقوق حتا يقاضى للشاة الجلجاء من الشاة القرناء قیامت کے دن حق داروں کے حقوق ضرور ادا کیے جائیں گے یہاں تک کہ بے سینگ دار بکری کا سینگ دار بکری سے قصاص لیا جائے گا یعنی نہ صرف یہ کہ انسانوں کے حقوق بلکہ جانوروں کے حقوق کی ادائیگی بھی ہوگی اور اس معاملے میں جب تک حق دار اپنا حق maaf نہ کرے کسی دوسرے کو حق maaf کرنے کا اختیار نہ ہوگا یہ قرآن پاک کا مشکل ترین ٹاپک ہے اور ان کاموں میں سے جس کی ادائیگی سے ہمارا معاشرہ غافل ہے اکثر گھروں میں رشتہ داروں میں قطع تعلق کی ماں اور بیٹے بہن بھائیوں کے درمیان ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رشتہ داریوں کا کٹ جانا ان حقوق کی ادائیگی نہ کرنے کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ آپس میں ان کی بول چال بند ہے اس لیے کہ ورثے کی تقسیم نہیں ہوئی یا ہوئی تو غلط ہوئی حقدار کو حق نہیں ملا ایک شخص اگر ساری زندگی عبادت کرتا رہے ہر روز روزہ رکھے اور ہر روز رات کو نمازیں پڑھے اور اگر مرتے وقت وسیعت غلط کر جائے یا میراث میں غلط بات کر جائے تو اس کے لیے جہنم ہے وہ جنت سے محروم ہو جائے گا باوجود اس کے کہ وہ بہت عبادت گزار تھا تو یہ کوئی معمولی ٹاپک نہیں ہے بڑے بڑے نیک لوگوں اور متقی اور پرہیزگار لوگوں کی ساری پرہیزگاری خاک میں مل جائے گی اگر انہوں نے ان فرائض کو ادا نہ کیا اس لیے اس ٹاپک کو بہت اچھی طرح سمجھنے کی بھی ضرورت ہے اس علم کو اللہ تعالی نے علم الفرائض قرار دیا ہے تو یہ معمولی علم نہیں ہے اس لیے اس کا یکسوئی سے سمجھنا بہت ضروری ہے اس کی اہمیت کے پیش نظر یعنی اس حق میں کوتاہی کی وجہ سے دنیا بھی جہنم بنتی ہے اور آخرت بھی جہنم بنتی ہے اور ہمارے معاشرے کے اندر اس سے غفلت بہت عام ہے اس کی طرف توجہ ہی نہیں ایک فوت ہو جاتا ہے مال چھوڑ جاتا ہے تقسیم نہیں ہوتا وارثوں میں سے کوئی اور فوت ہو جاتا ہے پھر تقسیم نہیں ہوتا اس کے وارثوں میں پھر کوئی اور فوت ہو جاتا ہے تقسیم نہیں ہوتا اور معاملات الجھتے جاتے الجھتے جاتے ہیں حتیٰ کہ آپس کے جھگڑے فساد کے ساتھ دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں اور اپنی آخرت بھی بگاڑتے ہیں تو اسلام کا قانون میراث اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے